سامعین کرام، یہ نعت شریف آپ ایلب ازہری کی جانب سے سماعت کر رہے ہیں۔ جو جو حضرات گدا ہوں گے وہ خاموش نہیں رہیں گے۔ اس گلی کا گدا ہوں میں جس کے، اس گلی کا گدا ہوں میں جس کے، ارے اس گلی کا مانگتے تاج دار پھرتے ہیں وہ سویلا نظار پھرتے ہیں۔ اور حضرت محترم کلام اعلی حضرت کا یہ آخری مصرع ملاحظہ فرمائے کہ ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں، ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں، ارے ہائے غافل پانچ جاتے ہیں چار پھرتے ہیں وہ سویلا لازار پھرتے ہیں تیرے دن یا رسول اللہ، تیرے دن سبحان اللہ۔ حضرات محترم درود پاک پڑھیں۔